لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر گوتھم کالج جوہر ٹاؤن نے سیاحت کے عالمی دن کے موقع پر ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا، جس میں صوبائی وزیر اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑا اور کمانڈر اینٹی نارکوٹکس فورس پنجاب بریگیڈیئر سکندر حیات چودھری نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ تقریب کی صدارت ایگزیکٹو ڈائریکٹر میاں شاہد محمود نے کی۔ تقریب میں طلباء و طلبات کی بڑی تعداد نے بھرپور انداز میں شرکت کی۔ صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑا نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گوتھم کالج کی بین الاقوامی سطح پر پہچان ہم سب کے لیے قابل فخر ہے اور ان کی خدمات پاکستان میں سیاحت کے فروغ کے لیے قابل ستائش ہیں۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق یوتھ کو با اختیار بنانے کے لیے کوششیں جاری ہیں اور صوبہ پنجاب میں سیاحت کے فروغ کے لیے تمام ممکنہ وسائل بروکار لا رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پنجاب کے علاقے کسی سے کم نہیں اور اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ پنجاب کا تاریخ ثقافتی اور قدرتی ورثہ دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے باعث سے کشش ہے۔ بریگیڈیئر سکندر حیات نے نوجوانوں خاص طور پر خواتین کے پروفیشنل کورسز میں آنے کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا کہ گوتھم کالج کا سکلز ایجوکیشن فراہم کرنا نوجوان نسل کو نشے کی لت سے محفوظ رکھنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ امن کے بغیر ہم کسی بھی خطے میں ٹوریزم کو فروغ نہیں دے سکتے۔ اس موقع پر معروف کاروباری شخصیت عمران اجاز، کنسلٹنٹ انسداد منشیات محمد سید ذوالفقار حسین، میاں زین شاہد ایڈمیشن آفیسر، مینیجر آپریشن ظہیر چودھری، سید محمد اور جنرل مینیجر عبد القدیر بھی موجود تھے۔